مختصر عرصے میں تیار کیے لوگوں کی سہولت کے لیے. اور میں مجھے فخر ہوتا ہے اس میں بیان کرنے میں کہ جو ہمارے جو پبلک سیکٹر کے جو ہسپتال تھے ان کی طرف لوگ زیادہ تر راغب ہوئے, کیونکہ ہم تو مفت بالکل مفت میں علاج کر رہے تھے, وینٹیلیٹرز تک کا علاج مفت میں ہو رہا تھا, پی سی آر ٹیسٹ بھی مفت میں کر رہے تھے, اور اس وجہ سے جو ہے لوگوں کو بہت سہولت رہی. اور کیونکہ ہمارے جو ہے ہیلتھ فیسلٹیز جو ہیں, اسپیشلی ہماری نیپا کی ہیلتھ فیسلٹی جو ہمارا انفیکشس ڈیزیز ہاسپٹل تھا, اس میں ورلڈ کلاس کی ٹریٹمنٹ دی جا رہی تھی, اور اس وجہ سے لوگ بہت متاثر ہوئے تھے کہ یہ جو ہے, اور بہت خوش آئند بات تھی ہمارے لیے کہ لوگوں نے بہت اسے سراہا کہ یہ جو ہے سندھ گورنمنٹ نے بہت بہتر طریقے سے کووڈ کو جو ہے اس کا علاج بھی کیا لوگوں کا, اور کووڈ کو ہینڈل بھی بہتر طریقے سے کیا. میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ یہ ہماری ملک میں سے یہ کووڈ کی بیماری جو ہے مضر بیماری ختم ہو جائے, اور آپ سب سے التجا کرتی ہوں جیسے جیسے ٹیکوں کی جو ہے مہم چلے گی اور جیسے ٹیکے مہیا ہوں گے, آپ اپنے آپ کو حفاظتی ٹیکے ضرور لگائیں کووڈ کے, اور اس سے جو ہے بہت معمولی قسم کا اس کا سائڈ افیکٹ ہوتا ہے, اور یہ جو ٹیکے ہیں نہایت ضروری ہیں, کیونکہ ہمیں اپنے ملک سے کووڈ کو بہرحال ختم کرنا ہے, اور وہ ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم ایک قسم کی جو ہے تحفظ پہنچائیں اپنے لوگوں کو, اور جو ہے قوت مدافعت ان کی بڑھائیں اور وہ ٹیکوں کے ذریعے, اور جب 70-80% قوت مدافعت لوگوں میں پیدا ہو جائے گی ہمارے سب عوام میں تقریباً, تو اس کے بعد یہ کووڈ کا سلسلہ ہم جو ہے اس میں رکاوٹ بن سکتے ہیں.